बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 13 मई 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मशरक़ वस्ता के अहम दौरे पर सऊदी अरब के लिए रवाना। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पीर को सऊदी अरब रवाना हुए। उन्होंने मशरक़ वस्ता के दौरे को तारीखी करार दिया, जो गजा पर फौरी सफारतकारी को बड़े कारोबारी मुआहदों के साथ मिला देगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक एयरफोर्स वन ने वाशिंगटन के करीब जॉइंट बेस जो एंड्रूज है वहां से उड़ान भरी। सदर ट्रंप ने रवानगी से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस दौरे की अहमियत पर जोर दिया। याद रहे कि 2017 में सदर ट्रंप ने अपने पहले दौरे सदारत के गैर मुल्की दौरों का आगाज़ सऊदी अरब से किया था। दूसरी मुद्दत भी वो गैर मुल्की दौरे का आगाज़ रियाद से कर रहे हैं। अमारात और कतर के दौरे और मुमकिन तौर पर तुर्की में यूक्रेन जंग पर बातचीत शामिल होगी। सऊदी काबीना ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के रवां हफ्ते मुतवक्का दौरा सऊदी अरब का खैर मकदम किया है। काबीना ने इस बात का इजहार किया कि इस दौरे से बाहमी मफादात और विजन के मुताबिक मुख्तलिफ शोबों दोनों दोस्त मुल्कों के दरमियान ताउन और स्ट्रेटजिक शराकतदारी मजबूत होगी। सऊदी काबीना पाकिस्तान और इंडिया में पायदार अमन के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। पाकिस्तान और इंडिया में पायदार अमन के लिए कोशिशें जारी रखेंगे, कहना है सऊदी काबीना। सऊदी वली शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत सऊदी काबीना के इजलास में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी का खैर मकदम किया गया। सऊदी खबर एजेंसी एसपीए के मुताबिक वज़ीर मुमलिकत और रुकन काबीना और कायम मुकाम वज़ीर इत्तलात डॉक्टर असाम सईद ने इजलास के हवाले से बताया, अरकान ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इजलास ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंगबंदी और उसका खैर मकदम करते हुए इस बात की यकीन दहानी करे कि सऊदी अरब बैनुल अक़वामी बरादरी के साथ मिलकर दोनों मुल्कों के माबैन पायदार अमन के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। इससे पहले सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान अमरीकी सालिसी में होने वाली जंगबंदी का खैर मकदम करते हुए इस उम्मीद का इजहार किया कि इससे खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम की बहाली की राह हमवार होगी। गैर मामूली हालात के बावजूद पाकिस्तान का हज ऑपरेशन मामूल के मुताबिक। मुल्क भर में जारी हज ऑपरेशन इस साल गैर मामूली हालात के बावजूद कामयाबी से जारी है। हज डायरेक्टरेट पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालिया कशीदा सूरत हाल की वजह से कुछ एयरपोर्ट्स पर परवाज़ों में आर्जी तातुल आया। ताहम डायरेक्टरेट ने फौरी इक़दाम करते हुए मुतासरा मुसाफरों को मुतबादल परवाज़ों में एडजस्ट किया ताकि उनका हज सफ़र मुतासर ना हो। डायरेक्टर हज ऑपरेशन कराची गुलजार अहमद सुमरो ने बात करते हुए कहा कि हज ऑपरेशन मामूल के मुताबिक जारी है और अब तक हज़ारों आदमीन हज को सऊदी अरब रवाना किया जा चुका है। उनका कहना था कि हालिया जोग्राफियाई कशीदगी के पेश नज़र PIA ने गैर मामूली ताउन करते हुए मुतासरा आदमीन को अपनी परवाज़ों में जगह फराहम की है ताकि किसी भी मुसाफिर को इंतज़ार या ताख़ीर का सामना न करना पड़े। उन्होंने बताया कि इतवार और पीर के दरमियान 300 से ज़ायद आदमीन हज को कौमी एयरलाइन के ज़रिए सऊदी अरब रवाना किया गया है। पिछले चंद हफ्तों से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ताल्लुकात में एक बार फिर तनाव पैदा हुआ। सरहदी इलाकों में झड़पों और फ़ज़ाई रूट्स की बंदिश ने इस कशीदगी को मज़ीद हवा दी, जिसके बाईस सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कुछ एयर स्पेस को आर्जी तौर पर बंद किया। उस बंदिश का असर इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के साथ हज परवाज़ों पर भी पड़ा। गुलजार सोमरो ने इस हवाले से कहा कि हमने इब्तदा से ही मुतबादिल मनसूबाबंदी कर रखी थी ताकि किसी भी एमरजेंसी सूरत हाल में आदमीन हज को परेशानी का सामना ना हो। PIA की जानब से हमें मुकम्मल ताउन हासिल हुआ और उन्होंने मुतासरा परवाज़ों के हाजियों को अपनी रेगुलर फ़्लाइट्स में एडजस्ट करके सऊदी अरब रवाना किया। हज डायरेक्टरेट के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से हाजियों की रवानगी का सिलसिला जारी है। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा, मुल्तान और सियालकोट समेत दीगर शहरों से हाजी रवाना हो रहे हैं। अमेज़ॉन की हमायत याफ्ता स्केल AI सऊदी अरब में दफ्तर खोलेगी। अमेज़ॉन का हमायत याफ्ता एक स्टार्टअप स्केल AI जो कंपनियों को मसनूई ज़हानत से मुतल्लिक़ मसनूआत तैयार करने में मदद करता है, एक वसी तरह इलाकाई तोसी के सिलसिले में इस साल के आखिर तक सऊदी अरब में एक दफ्तर खोलने का इरादा रखता है। सैन फ्रांसिस्को में कायम कंपनी के तर्जुमान ने रियाद के मुकाम जो दफ्तर है उस पर मनसूबे की तस्दीक की और कहा कि स्केल AI मुत्तहिदा अरब अमारात में एक और दफ्तर खोलेगा, लेकिन उन्होंने उसका वक्त बताने से इनकार किया। स्केल AI आर्मी मैनेजिंग डायरेक्टर थॉमसन ने एक इंटरव्यू में कहा, अमेरिका और चीन से बाहर मेरे ख्याल में ये वाकई AI टेक्नोलॉजी तैयार करने के लिए तेज़ तरीन जो तरक्की करने वाला खिता है। स्टार्टअप की शर्क औसत में तोसी उस वक्त हुई है और जब तेल की दौलत से मालामाल खलीजी रियासतें अपनी इकॉनमी को मुतनव्वे बनाने की कोशिशें कर रही हैं। मदीना से आने वाले 1850 ईरानी आदमीन मक्का पहुँच गए।
ایرانی عازمین حج کا پہلا قافلہ اتوار کو مدینہ منورہ سے مکہ پہنچا۔ اس قافلے میں تقریباً 1850 ایرانی عازمین شامل ہیں۔ باقی عازمین کی آمد آئندہ 5 ذی الحجہ تک سعودی عرب کے 3 ایئرپورٹ کے ذریعے جاری رہے گی۔ ایرانی عازمین حج کے امور کے سربراہ ناصر حویزاوی نے العربیہ کو بتایا کہ اس سال ایرانی عازمین حج کی مجموعی تعداد تقریباً 85,000 تک پہنچ جائے گی۔ فضائی آپریشن بحال ہونا شروع ہو گئے ہیں، کون سے ایئرپورٹ پر کیا صورتحال ہے؟ پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہونے والی کشیدگی کے باعث فضائی آپریشن بحال ہونا شروع ہو گیا اور 10 سے زیادہ غیر ملکی ایئر لائنز نے پاکستان کے لیے اپنی فلائٹس کو دوبارہ بحال کر دیا۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ غیر ملکی فضائی کمپنیوں کا اعتماد بحال ہوا ہے اور ملک کے بڑے ایئرپورٹس پر فلائٹس کی روانگی اور آمد کا سلسلہ بحال ہو رہا ہے۔ ملک میں پچھلے ہفتے کے دوران درجنوں بین الاقوامی اور ملکی پروازیں کینسل یا تاخیر کا شکار ہوئیں، تاہم یہ تعداد کم ہو کر چند ہی رہ گئی ہے۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے مطابق یہ کمی اس بات کا اشارہ ہے کہ ایویشن کا جو نظام ہے وہ معمول پر آ رہا ہے۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی ویب سائٹ کے مطابق کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور اور کوئٹہ کے ہوائی اڈوں پر فلائٹ شیڈول میں بہتری دیکھی جا رہی ہے۔ سعودی ایئر لائن، ایمریٹس ایئر لائن، عمان ایئر لائن اور فلائی جو دبئی ہے اس نے اپنے منسوخ شدہ فلائٹ آپریشن کو بحال کیا اور پیر کو کراچی، ملتان، فیصل آباد اور کوئٹہ کے لیے مجموعی طور پر 8 سے زائد پروازیں آپریٹ کی۔ اس کے علاوہ قطر ایئر لائن، ٹرکش ایئر لائن، اتحاد ایئر ویز سمیت دیگر ایئر لائنز بھی پاکستان کے لیے اپنا فضائی آپریشن بحال کر رہی ہیں۔ اسلام آباد پر ایئرپورٹ پر تعینات ایک اہلکار کا کہنا ہے کہ کئی دنوں سے ایئرپورٹ پر غیر یقینی کی صورتحال تھی، مسافر پریشان تھے، مگر اب نظام دوبارہ بہتر ہو رہا ہے۔ موٹر سائیکل کی جو آرڈرز کی ڈیلیوری کو عارضی طور پر منگل کو معطل کر دیا گیا۔ ریاض میں ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی نے ڈیلیوری اپلیکیشن کمپنیوں کو مطلع کیا ہے کہ موٹر سائیکل سواروں کو ڈیلیوری کی جو ڈیلیوری آرڈرز ہے اس کا آن لائن نظام ریاض شہر میں عارضی طور پر معطل کر دیا جائے گا اور یہ منگل کی صبح سے شروع ہو جائے گا۔ ذرائع نے بتایا کہ ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی نے تصدیق کی ہے کہ عارضی معطلی موٹر سائیکل سواروں کو درخواستیں بھیجنے کے لیے الیکٹرانک سسٹم میں طے شدہ ٹیکنیکل اپڈیٹس کو نافذ کرنے کے لیے ہے۔ یہ آپریشنل کارکردگی کو فروغ دینے اور سروس کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ہے۔ ذرائع نے اشارہ دیا کہ ریاض میں موٹر سائیکل سواروں کے جو آرڈرز ہیں اس کی معطلی 13 مئی بروز منگل صبح 12 بجے سے شروع ہو جائے گی۔ ٹیکنیکل اپڈیٹ مکمل ہونے کے بعد یہ آٹومیٹک دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ صارفین اس عرصے کے دوران موٹر سائیکل ڈیلیوری اپلیکیشن استعمال نہیں کر سکیں گے جب تک کہ سروس کے معیار اور آپریشنل کارکردگی کو بڑھانے کے لیے ٹیکنیکل نظام کو اپڈیٹ نہیں کیا جاتا۔ جدہ میونسپلٹی نے 1446 ہجری کے حج اور عید الاضحیٰ کے سیزن کے لیے اپنی تیاری کا اعلان کر دیا۔ جدہ میونسپلٹی نے اس سال 1446 ہجری کے حج اور عید الاضحیٰ کے سیزن کے لیے اپنی تیاریوں کا اعلان کیا ہے۔ اس منصوبے کا مقصد چھٹیوں کے دوران اللہ کے مہمانوں کے ساتھ گورنریٹ کے رہائشیوں اور زائرین کی اطمینان ان کو یقینی بنانا ہے۔ سیکریٹریٹ نے وضاحت کی کہ حج کے پلان میں زائرین کی بڑھتی ہوئی تعداد سے متاثر ہونے والے علاقوں کو سامنے رکھا گیا ہے، جس کا مقصد کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور سی پلگرم سٹی کے حج اور عمرہ ٹرمینلز کے معائنے کو تیز کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کچن، ریسٹورانٹ، شاپنگ مالز، کھانے اور کیٹرنگ کی سہولیات، ہوٹلوں میں جو داخلے کی سہولیات کی نگرانی کرنا ہے۔ پاکستان کو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کی تعداد 8 لاکھ سے متجاوز کر گئی، ان کو 10 ارب ڈالر موصول ہوئے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں بڑھتی ہوئی دلچسپی کے باعث ان اکاؤنٹس کی مجموعی تعداد 8 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ اس کے ذریعے پاکستان کو تقریباً 10 ارب ڈالر ہے اس کا زر مبادلہ حاصل ہوا ہے۔ قومی اسمبلی میں جمع کرائے گئے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق مارچ 2025 ہے اس کے اختتام تک ایسے اکاؤنٹس کی تعداد 8,05,000 سے زائد ہو گئی ہے، جن سے 9.98 ارب ڈالر کی رقم پاکستان منتقل کی جا چکی ہیں۔ یہ رقم ترسیلات زر کے علاوہ سرمایہ کاری، احتیاط اور دیگر مالیاتی لین دین کے مد میں ملک میں آئی ہے، جس سے اکانومی کو نیا سہارا ملا ہے۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اسکیم کا آغاز ستمبر 2020 میں تحریک انصاف کی حکومت نے کیا تھا تاکہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ملکی بینکاری اور سرمایہ کاری کے نظام سے ڈائریکٹ جوڑا جا سکے۔ اس اسکیم کے تحت اوورسیز پاکستانی بغیر کسی بینک برانچ یا ایمبیسی میں جائے آن لائن اکاؤنٹ اوپن کر سکتے ہیں اور مکمل ڈیجیٹل بینکاری سہولت سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اس نظام کو پاکستان کے بڑے 15 کمرشل بینکوں کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے اور صارفین کو 10 مختلف بین الاقوامی کرنسیوں میں اکاؤنٹس کھولنے کی سہولت دی گئی ہے، جن میں امریکی ڈالر، یورو، پاؤنڈ اسٹرلنگ، سعودی ریال، اماراتی درہم، جاپانیز ین اور چینی یوان اور دیگر کرنسیاں شامل ہیں۔
روشن اکاؤنٹس کی جو ہے یہ خصوصیت سب سے اہم ہے کہ یہ صرف اکاؤنٹ کھولنے تک محدود نہیں بلکہ اس کے ذریعے نیا پاکستان سرٹیفکیٹ، پاکستان اسٹاک ایکسچینج، میوچل فنڈ، یونٹ ٹرسٹ اور ریل اسٹیٹ جیسے شعبوں میں سرمایہ کاری کے دروازے بھی کھلے ہیں۔ خاص طور پر نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کو روایتی اور اسلامی دونوں اصولوں کے مطابق جاری کیا گیا ہے۔ یہ تمام تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔